جنوبی پنجاب کے باسی ہمت پکڑ لیں بجلی کے جھٹکے بھی لگیں گے حکومت کا فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں 5 روپے 18 پیسے فی یونٹ بڑھانے کی تیاری ماہ جون کے بلوں پر اضافے کی سمری تیار حتمی منظوری میپ کو دے گی عید الاضحیٰ پر صفائی آپریشن کو مثالی بنانے کے لیے بہاولپور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کا احسن اقدام کمپنی کی طرف سے شہریوں کو علائشوں کو محفوظ ٹھکانے لگانے کے لیے کالز کے ذریعے ہدایات فراہم کی جانے لگی لیاقت پور میں محکمہ جنگلات کے افسران کی جانب سے چائلڈ لیبر ایکٹ کی خلاف ورزی عباسیہ روڈ کی نرسری پر معصوم بچوں سے کام لیا جانے لگا معاوضے کی عدم ادائیگی پر بچوں کا محکمہ جنگلات کے اہلکاروں کے خلاف احتجاج علیحدہ صوبے کے حصول کا مطالبہ ملتان ڈسٹرکٹ بار کے وکلا کی ہفتہ وار ہڑتال مقدمات کی سماعت کی میونسپل کمیٹی کوٹ ادو کے چیف آفیسر رانا محبوب عالم کا تبادلہ رانا محبوب عالم کو بطور چیف آفیسر توسا شریف تعینات کر دیا گیا اور 14 اگست کو بھرپور طریقے سے منانے کے لیے ہر شخص پرجوش شہر شہر آگاہی پرچموں کی بہار اس شریف میں بھی سج گئے سٹالز بچوں بڑوں سبھی کا جھنڈیوں بیجز ٹوپیوں کی خریداری کے لیے بازاروں کا رخ